وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ اور تسبیح کرے رب کی حمد بھی قبل طلوع الشمس سے سورج نکلنے سے پہلے وقبل الغروب اور سورج ڈوبنے سے پہلے تو سورج نکلنے سے پہلے نماز فجر ہے اور سورج ڈوبنے سے پہلے نماز عصر ہے اور سورج ڈوبنے کے بعد نماز مغرب ہے اذان مغرب اور صلاۃ مغرب کے درمیان میں وقفہ بےہودہ وقفہ ہے وقفہ ناشیا من غیر دلیل یہ وقفہ آل سنت صرف رد رفس کے مقابلے میں رمضان شریف میں کرتے یہ وقفہ ہے ناشیا من دلیل اور سال بھر جو دو منٹ اور ڈیڑھ منٹ یہ شرارت ہے فقہ سے بغاوت ہے سنت کے خلاف ورزی ہے انہی لوگوں نے جنہوں نے سود کو اسلام کہا ہے ہر طرح تصویر کو جائز کہا ہے یہ انہی کی کارستانی ہے اس سے علماء حق کو پرہیز کرنا چاہیے اور بس اذان کے بعد جب مؤذن واپس آ جائے تو جماعت کھڑی کرنا چاہیے کسی قسم کا کوئی وقفہ نہ ہو مولانا سرفراز خان صاحب رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے منہاج الحق نے مجھے کہا جاؤ مسجد میں مولانا والد صاحب کی مغرب پڑھا لو تقریر کرو مغرب کا اذان ہو گئی لوگ بیٹھے ہوئے میں نے کہا کھڑے ہو جاؤ کیوں بیٹھے ہو لوگ کھڑے ہو گئے میں نے نماز پڑھائی منہاج نے کہا والد صاحب کی زندگی میں کبھی بھی وقفہ نہیں ہوا یہ ہمارا ایک بھائی ہے میں نے کہا اس بھائی کو کہیں سے شیخ الاسلام نظر آ گیا ہوگا تیرا باپ اتنا بڑا عالم تھا کہ ان کا علم تقسیم ہو جاتا تو بڑے بڑے جاہل مسلمان اور عالم ہو جاتے اور اس نے کبھی بھی زندگی بھر میں وقفہ نہیں کیا مفتی محمد شفیع صاحب کے زمانے میں کبھی وقفہ نہیں ہوا بعد کے لوگوں نے تبدیل ہو کر کے مختلف مسائل میں نئے رنگ اپنایا ہے اے تماشا گائے عالم روئے تو کجا بحری تماشا می روی